मुफ्ती अखलाक के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती अखलाक अशरफी स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रात में आराम कर रहे हैं। रात में आराम कर रहे हैं, अचानक नींद से बेदार हो गई। दरमियानी रात में, बीच रात मर्द जो है ना, वो आंख खुल गई है, प्यास लगी। उन सहाबी ने अपनी बीवी को तलब किया और उनसे कहा कि मुझे प्यास लगी है, मुझे पीने के लिए पानी ला दे। उनकी बीवी जैसे ही पानी लेने के लिए गई है, अब होता क्या है कि वो सहाबी जिन्होंने पानी अपनी बीवी से तलब किया था, उन सहाबी की अचानक फिर दोबारा आंख लग गई, नींद आ गई उनको। उनकी बीवी आई और पानी का प्याला लेकर इसी हाल में खड़ी रही, अपने शौहर को नींद से बेदार नहीं किया, अपने शौहर को नींद से बेदार नहीं किया, जगाया नहीं, उठाया नहीं। हमारे हमसिवाल की बीवी होती तो लात मार के उठाती, उठ जरा पानी लेकर आई, सो गया मुखिया। अब प्यारे नबी के प्यारे सहाबा नींद से बेदार जो हुए हैं, उस वक्त में देखा कि मेरी बीवी तो पास खड़ी है पानी का प्याला लिए हुए। उन्होंने पानी का प्याला लिया और पिया, और पीने के बाद कहा कि मैं भी सो जाता हूं और तुम भी सो जाओ। बीवी ने कहा कि अब इस वक्त में सोने का वक्त जा चुका, अब तहज्जुद पढ़ने का वक्त है। उन्होंने कहा कि इतनी जल्दी? यानी जिस वक्त में सोया था वो वक्त कुछ और था। इसका मतलब यह हुआ कि आप पूरी रात पानी का प्याला लेकर मेरे सरहाने खड़ी रही? उन्होंने कहा कि हां। उन्होंने कहा कि आप मुझे जगा देती, मुझे उठा देती? उन्होंने कहा कि नहीं, मेरे दिल ने यह गवारा ही नहीं किया कि मैं अपने शौहर को नींद से बेदार करूं। जब बेदार हो जाएंगे तो खुद ब खुद पानी तलब कर लेंगे, लिहाजा मैं इसी हाल में पानी का प्याला लेकर खड़ी रही। इस अमल के ऊपर वो सहाबी अपनी बीवी से इतना खुश हुए, इतना खुश हुए कि खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उन्होंने अपनी बीवी से कहा कि तू आज मेरे दिल को इतना खुश कर दिया है, अपनी खिदमत से इतना खुश कर दिया है, आज मेरा दिल चाहता है कि मैं आपको कुछ दूं। आप मुझसे मांगिए, आप क्या चाहती हैं, ताकि मैं बाजार से वही चीज खरीद कर आपको हदिया करूं। आप मुझे बताइए, ख्वाहिश कीजिए कि मैं लाकर दूं तो आपको क्या दूं। लेकिन वो उनकी बीवी ने कहा कि मुझे आपसे कुछ भी नहीं चाहिए, आपने पानी पी लिया, मैंने दे दिया, ये बात खत्म कर। लेकिन सहाबी इतने खुश थे कि अपनी बीवी के इस नेक अमल से कि उनसे रहा नहीं गया। उन्होंने बहुत असरार किया, नहीं आपको मैं देना चाहता हूं, आप सिर्फ अपनी जबान से एक बार कहें तो सही कि मुझे क्या चाहिए, मैं वही आपको ला करके दूं। उन्होंने कहा कि अगर तुम देना ही चाहते हो, तुम्हारा दिल यह चाहता है कि मैं अपनी बीवी को कुछ दूं, तो मेरा दिल चाहता है कि मैं आपसे तलाक ले लूं, आप मुझे तलाक दे दें। बस सहाबी ने जो ये बात सुनी, जमीन खिसक गई पैरों तले से कि मैंने अपनी बीवी को आज तक किसी चीज की परेशानी नहीं आने दी। आज तक मेरे घर में अल्हम्दुलिल्लाह किसी चीज की तंगी नहीं हुई है, लेकिन मेरी बीवी को आज तक मैंने भी परेशान नहीं किया। लेकिन मेरी बीवी तलाक मांगती है तो तलाक किस बुनियाद पर मांगती है? ऐसी कौन सी गलती, कौन सी खता, कौन सा जुल्म मेरे से मेरी बीवी के हक में हो गया जिसकी बुनियाद पर मेरी बीवी मुझसे तलाक मांगती है? परेशान है, सारी रात नींद नहीं आई। उन्होंने कहा कि अगर तलाक ही चाहती हो तो हम कल सुबह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचेंगे, वहां जाकर तमाम माजरा उनको सुनाएंगे और अल्लाह के नबी जो फैसला करेंगे हमें मंजूर है।
بات سمجھ رہے ہیں؟ صبح ہوئی، صحابی بڑا فکر مند، چہرہ اتر گیا کہ جس بیوی کو میں نے ناز و نعمت کے ساتھ اپنے پاس رکھا، کسی چیز کی کمی نہیں آنے دی، الحمدللہ میرے گھر میں اللہ نے بہترین طریقے سے فراوانی دی ہے، بہترین طریقے سے میرے گھر میں ہر چیز کی ریل پیل ہے، موج ہے، لیکن میری بیوی کو ایسی کون سی پریشانی لاحق ہو گئی جس کی بنیاد پر وہ مجھ سے طلاق کا لفظ، طلاق مانگتی ہے، طلاق کی خواہش کرتی ہے۔ لہذا وہ دونوں میاں بیوی حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں پہنچنے کے لیے جا رہے تھے۔ راستے میں ایک گڑھا کھدا ہوا تھا، اچانک سے اس صحابی کا پیر پھسل گیا اور وہ صحابی اس کے اندر گر گئے۔ جب وہ گر گئے تو چوٹ بھی لگ گئی۔ اب ہاتھ پکڑ کر ان کی اہلیہ نے، ان کی بیوی نے ان کو نکالا، دیکھا کہ پیر میں چوٹ لگ گئی ہے، انہوں نے کپڑا باندھا اور ان سے کہا کہ اب ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں نہیں جائیں گے بلکہ ہم واپسی گھر چلیں گے، اب ہم واپسی گھر چلیں گے۔ انہوں نے کہا کہ کبھی کہتی ہو طلاق دے دو، کبھی کہتی ہو حضور کی خدمت میں چلیں گے، کبھی کہتی ہو وہاں جا کر کے بات بتائیں گے، اب کہتی ہو کہ گھر چلیں گے، بات اصل ہے تو ہے کیا؟ ان کی بیوی نے کہا، جس صحابی کے چوٹ لگ گئی ہے ان کی بیوی نے کہا کہ میں ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں تھی اور اللہ کے نبی نے خود فرمایا تھا کہ جس آدمی کے اوپر حالات نہیں آتی، اللہ کی طرف سے مشکلیں نہیں آتی، اللہ کی طرف سے پریشانیاں نہیں آتی، اللہ کی طرف سے مصیبتیں نہیں آتی، جب اللہ کی طرف سے یہ چیزیں نہیں آتی ہے تو اللہ کے یہاں ایسے آدمی کا ایمان معتبر نہیں ہوتا ہے۔ آپ کے گھر میں رہی ہوں، ہر چیز کی پریشانی مجھے کس چیز کی نہیں ہے، ہر چیز کی موج ہے، ریل پیل سب کچھ اللہ نے مجھے اس گھر کے اندر عطا کیا ہے، تجھے آج تک کوئی پریشانی نہیں ہوئی، تجھے آج تک کوئی تکلیف نہیں ہوئی، تجھے آج تک کسی مصیبت میں نے گرفتار ہوتے ہوئے نہیں دیکھا۔ میرا دل خود یہ اس بات کے اوپر سوچتا ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ کی طرف سے تیرا ایمان اللہ کے یہاں معتبر نہیں ہے۔ جب تیرا ایمان معتبر نہیں ہے تو ایسے آدمی کی زوجہ رہنا میرے لیے مناسب نہیں ہے، کیونکہ حضور سے میں نے یہ بات سنی تھی، لیکن جب آج چوٹ لگی ہے، چوٹ سے معلوم ہوا کہ یہ اللہ کے حکم سے لگی ہے، اللہ کی طرف سے یہ چوٹ لگی ہے، اب یقین ہو گیا کہ اللہ کے یہاں تیرا ایمان معتبر ہے۔ اب ہمارا حال کیا ہے؟ پریشانی آ جائے، اللہ کا ہم نے کیا بگاڑ دیا، اللہ کی نظر میں ایسی کون سی غلطی ہو گئی، اللہ کی نظر میں ہم نے ایسی کیا خطا کر دی جس کی بنیاد پر ہمیں جو ہے نا ہماری کمائیوں میں برکت نہیں ہو رہی، ہماری گھر سے بیماریاں نہیں جاری، ہمارے کاروبار میں برکتیں نہیں ہو رہی۔ ارے برکتیں بھی اللہ سے مانگ رہے ہیں، اولاد بھی اللہ سے مانگ رہے ہیں، کاروبار میں پیسہ بھی اللہ سے مانگ رہے ہیں، مکان دکان ہر چیز اللہ سے مانگ رہے ہیں، لیکن کیا ہے کہ اللہ کو ہم کیا دے رہے ہیں؟ اللہ کا حکم ایک بھی پورا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس صحابیہ نے کہا کہ اب مجھے یقین ہو گیا کہ تیرا ایمان اللہ کے یہاں معتبر ہے، اگر معتبر نہ ہوتا تو جیسے اب سے پہلے زندگی موج میں گزر رہی تھی، تیرے پاس کوئی حالات نہیں آئے، تیرے گھر میں ہر چیز کی موج ہے، تو کبھی تیرے اوپر کوئی حالات نہیں آئے، اگر تیرے اوپر حالات نہیں آئے تو میرے دل میں یہ خیال تھا کہ تیرا ایمان اللہ کے یہاں معتبر نہیں ہے، لیکن جب چوٹ لگی ہے اب مجھے یقین ہو گیا ہے کہ اللہ کے یہاں تیرا ایمان معتبر ہے، اس لیے کہ اگر نہ ہوتا تو تیرے یہ چوٹ نہ لگتی۔ لہٰذا اب حضور کی خدمت میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، اب ہم گھر چلتے ہیں، اب طلاق نہیں چاہیے، ساری زندگی آپ کی زوجہ بن کر خدمت کرنے کے لیے میں تیار ہوں۔ اللہ ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔